اسكي زمان اسمان بانيك انحانن خاطر دين اس پر کھڑا گسنوك اك بہترین وقت چو دعوت و تبلیغ کی محنت دعوت و تبلیغ کی محنت سے ایمان مضبوط ہوتا ہے سنتوں کے بابت آتی ہے گناہوں سے بچنے کا شوق پیدا ہوتا ہے پیسہ اور وقت دین پر لگتا ہے اور صحیح راستے پر تم آو گے دعوت و تبلیغ کا راستہ حق اس میں ہر جز کوئی اعتراض نہیں ہے یقیناً حق ہے اور بے شمار بشارتیں ہیں بلکہ بہت سے ایک پھر مدینہ شریف ازمان اللہ تعالیٰ بات نہیں بار بار اور سار نہیں بات نہیں مدینہ شریف ازمان ایسے تحت و ساکات تبلیغی علم جس جم پور ورلڈ ازمان کام کر مجھا امریکہ ازمان رشیا ازمان چائنہ ازمان چائنہ پر اسم کام کام کرتا امیتیم تیم کرتا اعلان کہ چائنہ کی جس علاقے میں ہم نے کام کیا وہاں 8000 مسلمان مرتد ہو گئے تھے تیم این ایس واپس اور واپس آ کر کے پھر میں حج کرنے کے لیے آ گیا مدینہ شریف ازمان کرتے میں سیتہ ملاقات سو اسواریہ تھج دور چک علم تھی تو دائی تھی تک کرتے میں کوشر جمع کوشر کرتے میں جمع کر پچکوانا بوجو دعوت و تبلیغ جیسی محنت ایسے بجوڑی چوس جس کے ذریعے سے میں نے پوری دنیا میں چکر کائے ہیں اور ابھی میں چائنہ سے واپس آیا ہوں اشوانا تو شو مدینہ شریف ازمان جاؤ اللہ کے نبی علیہ السلام کے روزے پر کھڑے ہو جاؤ پتہ کرو سلام عرض کری پتہ کرو عرض یا رسول اللہ یہ تبلیغ قوم چھے اگر یہ حق چھے بگسوز آتے جرن اور اگر یہ غلط قوم چھے یہ مٹی دنیا پاس میرے بھائیوں اپنی اولادوں کے لیے مدرسہ اور مکتب اور بڑوں کے لیے دعوت و تبلیغ کی محنت اگر یم چیزیں تو ہمارا دین بچے گا اے شر بنا بچ میں پڑھنا سکولن مت اے شر بنا بزنس مسا کرو ہمارا دین یہ کہتا سارے کام کرو تعلیم بھی پڑھو بزنس بھی کرو شادیاں بھی کرو مگر اپنی دین کو بچا کر کے بس آخری کا افکار بارس اور سوئی چھو مین خاطر تھی بہت والن بائن ہن خاطر تھی اور آتما اگر کان کمی کوتا ہی غلطی گمز آئے اللہ تعالیٰ کرن سے غلطی معاف اللہ تعالیٰ کرن سے غلطی معاف میرے بھائیو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ من چھو ایسیت واریت توقع بہت ہی توقع ہے ہمارے نبی کو ہم سے کہ جب میرا دین مٹے گا میری یہی امتی میرے دین کو بچائیں گے